أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں پناہ مانگتی ہوں اللہ تعالیٰ کی شیطان مردود کے شر سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تعالیٰ کے نام کے ساتھ جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الحمدللہ رب العالمین. سب تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے. الرحمن الرحیم. بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. مالک یوم الدین. بدلے کے دن کا مالک ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین. ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم. ہمیں سیدھی اور سچی راہ دکھا. صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. ان لوگوں کی راہ جن پر تو نے انعام کیا، ان کی نہیں جن پر غضب کیا گیا اور نہ گمراہوں کی. آمین.